السلام علیکم ڈیئر ناظرین، تمام کامیاب اور خوشحال لوگ اپنے کام سے محبت کرتے ہیں۔ آپ کو بھی اپنے کام سے پیار کرنا ہوگا اور اپنے آپ سے یہ عہد کرنا ہوگا کہ آپ اپنی فیلڈ کے سب سے بہترین اور کامیاب شخص بنیں گے۔ اپنے کام سے محبت آپ کی توانائی اور جوش و جذبے میں اضافے کا باعث بنے گی۔ اگر آپ ایسا کام ڈھونڈنے میں کامیاب ہو جائیں جو آپ کو پسند ہے، تو آپ کو ساری عمر کام کا بوجھ محسوس نہیں ہوگا۔ اپنے کام میں بہترین بننے کے لیے جتنا وقت ضروری ہو صرف کریں، کوئی بھی قیمت ہو ادا کریں، سفر کرنا پڑے تو کریں، کسی قسم کی قربانی دینی ضروری ہو تو دیں۔ اپنے آپ سے بہترین بننے کا عہد کریں اور کامیاب افراد کی صف میں شامل ہونے کے لیے کام کریں۔ یاد رکھیں، بہترین بننا ایک فیصلہ ہے۔ انتہائی افسوس کی بات ہے کہ لوگوں کی اکثریت اپنی زندگی کا بیشتر حصہ قسمہ پرسی میں گزار دیتی ہے، مگر یہ عہد نہیں کرتی کہ انہیں اپنی فیلڈ کا بہترین شخص بننا ہے۔ اگر آپ تھوڑا سا وقت مزید صرف کریں، کوشش کریں، پوری دل جمی سے کام کریں اور اپنے اہداف و مقاصد اور کام سے محبت کرنا شروع کر دیں، تو بہت جلد آپ ان افراد میں شامل ہو جائیں گے جو کامیاب زندگی بسر کر رہے ہیں۔ کبھی سوچئے گا کہ کیا وجہ ہے کہ جب آپ بچپن میں اپنی پسند کا کھیل کھیلتے تھے تو آپ کو نہ تو تھکن کا احساس ہوتا تھا، نہ موسم ستاتا تھا، نہ ہی بھوک پیاس کا احساس ہوتا تھا، جبکہ آج یہ سارے عوامل پوری شدت کے ساتھ آپ پر حملہ ہوتے ہیں۔ اس کی وجہ شاید یہ ہے کہ آپ کو آپ کے بچپن کے کھیل کود سے جتنی محبت تھی، اتنی محبت اپنے کام کاج سے نہیں ہے۔ آج ہی اپنے کام سے محبت کرنا شروع کر دیں اور آپ حیران رہ جائیں گے کہ آپ کا کام آپ کے لیے تفریح اور مزے کا باعث بن جائے گا۔ تھینک یو۔